السلام علیکم، میں سارم، چیئرمین سارم بنڈی ویلفیئر ٹرسٹ۔ آپ سب جانتے ہیں کہ بہت سارے کاموں میں ایک کام ہمارا نیکی کا یہ بھی ہے کہ بچوں کو گھر تک پہنچانا۔ تو آج یہ ایک بچہ آیا ہے، اس کو آپ لوگ دیکھیں غور سے، اور اس بچے کو اس وقت یہ دیکھ لیں میری گھڑی میں 11:40 ہو رہے ہیں رات کے۔ کل 11:40 پہ یہ آپ مجھ سے وعدہ کریں کہ اس کو اتنا شیئر کریں گے، اور ہر شخص اپنی ذمہ داری سمجھ کے اس بچے کو پہنچائے گا۔ یہ اپنی ماں کے پاس اگر پہنچ گیا تو سوچیں آپ نے اور میں نے کیا کما لیا۔ تو اس کو اس کی ماں تک کے پہنچانے کے لیے اس بچے کو فل فور، اس کو سنتے ہی پہلا قدم اٹھائیں اور اس کو شیئر کرنا شروع کر دیں، لوگوں کو فارورڈ کرنا شروع کر دیں، فیس بک پہ، ٹویٹر پہ، واٹس ایپ پہ، جہاں کر سکتے ہیں۔ یہ کل 11:40 سے پہلے ہمیں اور آپ کو اس کے گھر پہنچانا ہے۔ یہ بولتا نہیں ہے، بتاتا نہیں ہے، صرف اپنا نام اویس یا اوید بتاتا ہے۔ کچھ نہیں سمجھ میں آتا کہ زبان کا ہے کیا ہے، صرف اویس یا اوید کر کے کچھ نام بتاتا ہے۔ بہت خوبصورت سا بچہ ہے، بڑی پیاری پیاری سی آنکھیں، اور بچہ تو اپنی ماں باپ کا بچہ ہی ہوتا ہے نا، وہ اس کے لیے خوبصورت ہی ہوتا ہے۔ تو بس یہ ہمارے لیے بھی خوبصورت ہے، اپنے ماں باپ کے لیے بھی خوبصورت ہے۔ کل 11:40 سے پہلے میں آپ کو یہ خبر دوں کہ ہم نے اس بچے کو گھر پہ پہنچا دیا۔ میری پاکستانی قوم، اور اس میں شیئرنگ کرو، اس کو اتنا بڑا دو کہ میں خوش ہو جاؤں اور اس بچے کو گھر بھیج دو۔ بہت شکریہ آپ سب کا، اللہ حافظ۔